बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम सीन का असूल सीखेंगे। सीन के 3 दंदाने होते हैं। पहले का जो है ये थोड़ा सा आधे कात का होगा और दूसरा जो दंदाना है ये 1 कात का होगा। इसके बाद आपने इसका इस तरह हिस्सा बनाना है। इसी तरह आप एक दफ़ा फिर गौर कर लें। ये सीन हम इस तरह लिखेंगे। एक और जगह पे जैसे ये इस तरह भी आप सीन लिख सकते हैं। कुछ जगहों पे ये थोड़ा सा इसकी नोक नहीं होती, ये गोल दंदाने होते हैं। और कुछ जगहों पे इसको 3 दंदाने, 3 नोकें जो होती हैं वो नज़र आती हैं। इसी तरह ये वाला जो इसका हिस्सा है ये 3.5 का तो होगा। अगर आप इसकी पैमाइश करेंगे तो ये 3.5 कात का इसका ये शिकम होगा, जो जिस तरह ये इसका अंदर वाला हिस्सा जो है। इसी तरह एक दफ़ा फिर देखें। ये आपने गौर करना है कि ये हाफ जो है, ये हाफ जो इसकी ये गुलाई है ये लाइन के नीचे आएगी और इसी तरह हाफ ऊपर आएगा। इस तरह आपने सीन लिखना है। इसके बाद हम मार्कर के पॉइंटर के साथ लिखते हैं सीन और अलिफ को मिला के ये ऐसे लिखेंगे। और इसी तरह सीन और बे को अगर मिला के लिखते हैं तो ये 3 दंदाने सीन के हो गए। और इसी तरह ये जैसे इसकी आधी शक्ल होती है सीन की, ऐसे लिखेंगे और आगे इसके बे लिखेंगे। इसी तरह सत लिखते हैं सीन को ते के साथ मिला के। तो जैसे हमने सब लिखा है ऐसे सीन और ते को मिला के सत लिखेंगे। इसके बाद सीन को जीम के साथ मिला के अगर लिखते हैं तो ये 3 दंदाने जो हैं इसके सीन के हो गए। आगे फिर जीम, जैसे ये सच लिखा है इसी तरह अगर सच लिखते हैं तो 3 दंदाने सीन के और इसके बाद 6 लिखेंगे। अगर सीन और हे को मिला के लिखते हैं तो ये 3 दंदाने सीन के और आगे हे, इसको आपने ऐसे लिखना है। अगर इसी तरह सीन को स्वाद के साथ मिला के लिखते हैं तो सीन 3 दंदाने सीन के और इसके साथ ही आपने ऐसे स्वाद बना देना है। इसी तरह सीन और आइन को अगर मिला के लिखते हैं तो ये सीन के 3 दंदाने और ऐसे हम लिखेंगे। इसका आपने ख्याल रखना है कि इसके अब ये जो बीच आइन के जो बीच वाला हिस्सा है ये ब्लैंक रहेगा। और सीन को अगर काफ के साथ मिला के लिखते हैं तो ऐसे लिखेंगे। अगर सीन को लाम के साथ मिला के लिखते हैं तो ऐसे लिखेंगे। इसी तरह सीन और मीम, सीन और नून को मिला के और सीन और वाव को मिला के लिखते हैं तो ऐसे लिखेंगे। इस बात का आपने ख्याल रखना है कि ये वाव का जो रेस शक्ल का नीचे वाला जो हिस्सा ये लाइन से नीचे ना आए।
اور اسی طرح سین ہے اور چھوٹی یہ کو لکھیں گے تو سین ہے اور صحیح، تو ایسے لکھیں گے۔ اس کے علاوہ سین بو اور تے اور چھوٹی یہ کو لکھیں گے تو سین بو تے اور چھوٹی یہ کو لکھیں گے تو ایسے لکھا جائے گا۔ اس کے علاوہ کچھ ایسے الفاظ ہیں جو چار لفظ جیسے سین واو کاف دو چشمی ہے اور نون کھنا لکھیں گے، جیسے سوکھیں لکھتے ہیں تو اس کا آپ نے دیکھنا ہے کہ سین واو کاف اور دو چشمی ہے اور یہ سوکھیں، یہ ایسے لکھیں گے۔ اس کے علاوہ سین لام الف لا میم اور تے سلامت لکھتے ہیں، یہ لائن سے تھوڑا سا اوپر اور یہ تھوڑا سا اس کا نیچے آئے گا الف، یہ میم کا جو سرا ہے یہ اوپر، تھوڑا سا اس کو ایسے ترچھا لا کے اور آگے تے لکھیں گے سلامت۔ اور اسی طرح اگر ہم سیم لام اور جیم اور دو چشمی ہے اور الف سلجھایا اگر لکھتے ہیں تو سین، یہاں سے آپ نے اس طرح لکھنا ہے۔ ایسے اس سبق کا جو ہے یہ سبق لکھتے ہیں تو سین کو کی ایسے چھوٹی شکل آ جائے گی اور اسی طرح بے اور کاف سبق لکھیں گے، جیسے سکوپ اگر لکھتے ہیں اس کے علاوہ کچھ ایسے الفاظ ہیں جن میں سین درمیان میں استعمال ہوتا ہے، جیسے آکسیجن لکھتے ہیں تو اس کو ایسے لکھیں گے، اور جیسے گھونسلہ اگر لکھتے ہیں تو اس کو ایسے لکھیں گے۔ کپاس اور یہاں سے شروع کر کے اس کو ایسے لکھیں گے۔ اسی طرح سماعت لکھتے ہیں تو سین میم الف اور ایسے لکھیں گے۔ اس کے بعد فرض کریں ہم جس لکھتے ہیں جیم اور سین کا، تو یہ میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ جیم کا یہ تھوڑا سا نوک پیچھے نکال کے اور جہاں پہ یہ والا نوک جہاں سے ہم نے سٹارٹ کیا ہے اس کے نیچے سے نقطے اس کے دندانے شروع ہوں گے، ایسے جس لکھیں گے۔ اسی طرح وسیع ہم لکھتے ہیں تو ایسے لکھے جائے گا۔ اور ایسے الفاظ جن میں سین درمیان میں، جیسے ماؤنٹ ایوریسٹ لکھتے ہیں تو اس کو ایسے لکھیں گے۔ اس کے بعد ایسے الفاظ جس میں سین درمیان میں آ رہا ہے، فے الف سین فے اور پھر بڑی یہ فلسفے، تو ان کو آپ دیکھیں کہ یہاں پہ جو فے ہے یہ اس کو یہ ایمٹی بلینک نہیں ہے درمیان میں، یہ والا جو ہے نا یہ آپ نے درمیان میں ایمٹی رکھنا ہے۔ اس کے علاوہ جیسے سیدھا لکھتے ہیں تو محترم ناظرین اسٹوڈنٹس، آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ سین کو اکیلا جب لفظ لکھتے ہیں تو وہ کس طرح اس کی شیپ بناوٹ ہوگی، جب دوسرے حروف کے ساتھ ملا کے لکھتے ہیں تو اس کی کیا بناوٹ ہوگی، اور اسی طرح آپ پریکٹس کریں انشاءاللہ
کچھ الفاظ آپ پہلے سباق میں لکھنا سیکھ چکے ہیں، اب آپ کے لیے بالکل آسانی آپ کو نظر بھی آئے گی، اور انشاءاللہ آپ کی لکھائی کافی حد تک بہتر ہو جائے گی۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ افضل شاہین کیلی گرافر کے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور تاکہ آپ کے پاس ہر نئی آنے والی ویڈیو پر وقت پہنچ سکے۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔